السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا سر، کہاں سے آئے ہیں اور کتنے گھنٹے کا سفر کر کے آئے ہیں؟ اور پہلے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ایک یوز کر چکا ہوں، اور کتنے پرسنٹ فائدہ ہوا اور کیا، یعنی کہ آپ بہتری محسوس کر رہے ہیں؟ جی میں کوئٹہ سے آیا ہوں، تو 15 16 گھنٹے کا سفر ہے جی، تو مجھے فائدہ ہوا ہے. پہلی دفعہ میں آپ کے پاس آیا ہوں، بلکہ دوسری دفعہ، تو آئل یوز کیا ہے، ساتھ بام یوز کی ہے، تو اس سے مجھے کافی فائدہ ہوا ہے. تو اور جو ہے زیادہ نا، کس ایریا میں کیا فائدہ، کیا محسوس کیا کہ بال اگے ہیں، موٹے ہوئے ہیں، یا کیا بچے ہوئے ہیں؟ بال گھنے بھی ہوئے ہیں، جی موٹے جی بھی ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بالوں کی مضبوطی ہے نا جی، جی جی شائننگ بہت زیادہ ہوئی ہے، تو بڑا فرق پڑا ہے. پہلے میرے بال جو تھے بہت جو ہے نا ویک تھے، اچھے نہیں تھے، تو وہ ابھی مضبوط بھی ہوئے ہیں، شائننگ بھی ہوئی ہے، اور بال اگے بھی ہیں، گھنے ماشاءاللہ، بھی ہوئے ہیں جی. ٹھیک ہے بالکل فائدہ ہوا ہے جی. ٹھیک ہے. اس میں کوئی جھوٹ والی بات؟ نہیں نہیں بالکل بھی جھوٹ والی بات نہیں ہے، صحیح بات ہے، حقیقت ہے. جی جو جی ہے نا بالکل آزمانا چاہیے، آنا بھی چاہیے، جی سر، اور بالکل جو ہے نا یہ حقیقت پہ مبنی ہے جو آپ چیزیں جو ہے نا دے رہے ہیں، ٹھیک یہ ہے. بالکل ٹھیک ہے، اس سے ہاں فائدہ ہوتا ہے جی. جی، اکثر الحمدللہ اکثر دیکھیں نا، آپ کو ماشاءاللہ فائدہ ہوا. اکثر ایسے پیشنٹ بھی ہمارے پاس آ جاتے ہیں جو کہ بخاروں میں مبتلا ہوتے ہیں، بہت ویک اور یا خشکی سردی کے پیشنٹ ہوتے ہیں، نہیں بھی فائدہ ہوتا. ایسے بھی پیشنٹ آتے ہیں، دیکھیں اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے، بے شمار بڑے بڑے ڈاکٹر گھٹنے ٹیک جاتے ہیں، کسی کے پاس کسی سے فائدہ ہو جاتا ہے، کسی کو نہیں فائدہ ہوتا. یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے، کوئی بھی علاج جو ہے وہ 100% نہیں ہوتا. بالکل جی، ایسے ہی سر، ایسے ہی اگر میں کہوں کہ جی آپ کو فائدہ ہو گیا، ساروں کو فائدہ ہوتا ہے، یہ بھی جھوٹ ہوگا. جی ایسے ہی سر، جی تھینک یو.